अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि आप बहुत अच्छे होंगे और आपका मिजाज भी बहुत अच्छा होगा। तो मैंने सोचा हम क्यों ना आज शहज़ादी की कहानी सुने। हमारी कहानी का अनवान है जादू का कमरा। शहज़ादी लैला बादशाह की इकलौती बेटी थी, इसीलिए वो इसको बहुत चाहता था। मलका भी अपनी शहज़ादी से बहुत मोहब्बत करती थी, इसीलिए वो इसे अपनी आंखों से एक लम्हे के लिए भी ओझल नहीं होने देती थी। शहज़ादी लैला की परवरिश बड़े नाज़ों से हो रही थी। वो ना सिर्फ बेइंतहा खूबसूरत थी, बल्कि दिल की भी बहुत नेक थी। वो सबसे बहुत अच्छा सलूक करती थी। इसकी 10वीं सालगिरह नज़दीक थी। बादशाह ने सोचा कि इस सालगिरह पर इसे कोई अच्छा सा तोहफा दिया जाए। इसने एक बात का मुशाहिदा किया था कि शहज़ादी लैला को बाग में रहना, वहाँ खेलना कूदना और पढ़ना लिखना बहुत अच्छा लगता था। बाग था भी बहुत खूबसूरत। इसमें पानी का एक फुव्वारा भी था और मोरों का एक पिंजरा भी। इसके इस शौक को देखते हुए बादशाह के जहन में एक तरकीब आई। लिहाजा इसने अगले रोज़ मुल्क के सबसे बड़े माहिर तमीरात शेर अफगन को बुलाया और इसे हुक्म दिया कि वो बाग में शहज़ादी लैला का एक ऐसा कमरा तैयार करे जिसे देखकर शहज़ादी खुश हो जाए। तो शेख अफगन ने कहा, जहाँ पनाह आपका हुक्म सर आंखों पर। शहज़ादी साहिबा के लिए मैं एक ऐसा उम्दा कमरा तैयार करूँगा कि जो देखेगा तारीफ किए बिना रह नहीं सकेगा, और इसे देखकर शहज़ादी भी खुशी से फूले न समाएगी। इसकी बात सुनकर बादशाह के होंठों पर मुस्कुराहट आ गई। शहज़ादी की सालगिरह करीब थी, इसीलिए कमरा बनाने का काम फ़ौरन ही शुरू कर दिया गया। बहुत सारे मज़दूर इस काम पर लगे हुए थे और कमरे की तमीर पर दिन रात काम हो रहा था। इसी दौरान बादशाह के पड़ोसी मुल्क के बादशाह ने इससे दरख्वास्त की कि वो अपने महल में कुछ तब्दीलियां करवाना चाहता है, इसीलिए शेर अफगन को चंद दिनों के लिए इसके मुल्क में भेज दे। शेर अफगन इतना अच्छा माहिर तमीरात था कि इसकी शोहरत दूर दूर तक फैली हुई थी। इमारतों की बेहतरीन तमीर में इससे कमाल हासिल था। बादशाह ने दरख्वास्त रद्द न की और शेर अफगन को हुक्म दिया कि वो जाकर इसके दोस्त बादशाह के काम को मुकम्मल करे। शहजादी के कमरे का थोड़ा सा काम बाकी था। शेर अफगन ने राज मिस्त्रियों और मजदूरों को काम के सिलसिले में चंद हदायत दी और चला गया। शहजादी लैला की सालगिरह से एक दिन पहले कमरा पूरी तरह तैयार हो गया था। बादशाह ने कमरे का मुआयना किया और वो बहुत खुश हुआ। ये कमरा शीशम की कीमती लकड़ियों से तामीर किया गया। इसमें दाखिल होते हुए एक फरहत बख्श ठंडक का एहसास होता था और कमरे में इस्तेमाल शुदा लकड़ियों से भीनी भीनी खुशबू आती थी। कमरे में एक ही खिड़की थी। इस खिड़की के ऊपरी हिस्से पर किसी धात की छोटी छोटी रंग बिरंगी नलकियां लटकी हुई थी। जब खिड़की से हवा अंदर दाखिल होती तो इन नलकियों से टकराकर जलतरंग बजने की आवाज़ें पैदा होती। इसमें कोई ख़ास टेक्निक इस्तेमाल की गई थी जो बादशाह की समझ में नहीं आ रही थी, मगर वो शेर अफगन को दाद दिए बगैर ना रह सका। कमरे में एक छोटा सा कीमती और खूबसूरत बिस्तर था, जिस पर रेशम का गद्दा और तकिया था। 3 छोटी बड़ी कुर्सियां एक मेज़ के गिर्द रखी हुई थी। कोने में एक छोटी सी अलमारी थी। शहजादी ने जब इतना खूबसूरत कमरा देखा तो इसकी खुशी इसकी आंखों से जाहिर होने लगी। इसने बादशाह सलामत का शुक्रिया अदा किया, क्योंकि इसने इसकी सालगिरह पर इतना शानदार कमरा तैयार करवाया है। इसकी सालगिरह बहुत धूमधाम से मनाई गई और इसमें वज़ीरों और रईसों ने अपनी बीवी बच्चों के साथ शिरकत की। सालगिरह वाले रोज़ शहज़ादी का कमरा इसके हवाले कर दिया गया। शहज़ादी ने बादशाह से कह दिया था कि वो अब इसी में रहा करेगी, और बादशाह को भी इस पर कोई इतराज़ ना था। इसने सिपाहियों के अफसर को बुलाकर हदायत की कि शहज़ादी के कमरे के बाहर पहरेदारों को तैनात किया जाए। इस अफसर ने 12 सिपाही शहज़ादी के कमरे की हिफाजत की गर्ज से लगा दिए। रात को खाने के बाद शहज़ादी लैला बादशाह और मलका के साथ अपने नए और खूबसूरत कमरे में आई। वो बहुत खुश थी। इसको खुश देखकर बादशाह और मलका भी खुश हो गई। थोड़ी देर बैठकर वो दोनों वापस महल में चली गई और शहज़ादी खिड़की के पास आकर बाहर देखने लगी। खिड़की से पूरा बाग नज़र आ रहा था। बाग में चारों तरफ तरह तरह के खुशनुमा फूल फुले हुए थे, दरख्तों पर फल लगे हुए थे। रात होने की वजह से तमाम परिंदे अपने घोंसलों में चले गए। दिन होता तो शहजादी भी इन्हें चहकता हुआ देखती। खिड़की में से बाग का ये हसीन और जमील मंजर देखकर शहजादी बहुत खुश होती। कुछ देर बाद इसे नींद आ गई और वो अपने बिस्तर पर आकर सो गई। इसकी आंख सुबह ही सुबह खुल गई। वो बिस्तर से पांव लटकाकर बैठ गई और खिड़की से बाहर देखने लगी। मगर ये क्या! खिड़की में इसे महल के करीब बहता हुआ दरिया नजर आया। दरिया में इसे एक कश्ती भी तैरती हुई नजर आई। इनमें सवार मछेरे मछलियां पकड़ने में मसरूफ थे। खौफ की एक सर्द लहर शहजादी के जिस्म में दौड़ी। इसे अच्छी तरह से याद था कि रात सोने से पहले वो खिड़की में से बाग का नज़ारा कर रही थी। इसने जो फूलों के पौधे और फलों के दरख्त देखे थे वो इसे अच्छी तरह याद थे।
ابھی سی کھڑکی سے دریا کا منظر دیکھ کر وہ حیران پریشان ہو گئی۔ اس نے جلدی سے جوتے پہنے اور بھاگی بھاگی بادشاہ کے پاس آئی۔ اس نے جلدی جلدی بادشاہ کو ساری بات بتائی۔ اس کی بات سن کر بادشاہ مسکرانے لگا۔ اس نے سوچا شہزادی نے کوئی خواب دیکھا ہوگا۔ اس کی بے یقینی شہزادی نے بھانپ لی تھی۔ شہزادی اپنے باپ سے کہنے لگی، ابا حضور، آپ کو میری بات کا یقین نہیں آ رہا تو آپ خود چل کر دیکھ لیں۔ اس نے اس نے اپنے باپ کا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ کمرے میں لائی۔ کمرے کے چاروں طرف سپاہی پہرا دے رہے تھے۔ بادشاہ کو دیکھ کر انہوں نے تعظیم سے سلام کیا۔ شہزادی اور بادشاہ جب کمرے میں داخل ہوئے تو شہزادی کے منہ سے ایک ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ کھڑکی میں سے اب اسے محل کے قریب جو پہاڑیاں تھیں وہ نظر آ رہی تھی۔ پہاڑوں پر بے تحاشا جھاڑیاں اگی ہوئی تھی اور چند چہرائے وہاں اپنی بھیڑ بکریاں چرا رہے تھے۔ بادشاہ نے یہ دیکھتے ہوئے اپنی بیٹی سے کہا، بیٹی تم تو کہہ رہی تھی کہ کھڑکی میں سے دریا نظر آ رہا ہے، مگر یہاں تو پہاڑ ہیں۔ شہزادی نے بے بسی سے بولا، اس وقت دریا ہی نظر آ رہے تھے۔ بادشاہ نے شفقت سے شہزادی کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہا، چلو اب محل میں چلتے ہیں، دربار کا بھی وقت ہو رہا ہے، یہاں پھر بعد میں آئیں گے۔ شہزادی سوچ میں ڈوبی اس کے ساتھ چل پڑی۔ محل میں پہنچ کر بادشاہ تو دربار میں چلا گیا۔ شہزادی نے پوری داستان ملکہ کو سنا دی۔ ملکہ کو یقین تھا کہ شہزادی جھوٹ نہیں بولتی۔ وہ سوچ میں پڑ گئی کہ معاملہ کیا ہے۔ تھوڑی دیر بعد وہ بولی، مجھے کچھ گڑبڑ لگ رہی ہے، اب تم اکیلی اس کمرے میں مت رہنا۔ شہزادی خود بھی ڈر گئی تھی، وہ بھی اس جادو کے کمرے میں نہیں رہنا چاہتی تھی۔ شام ہونے سے پہلے بادشاہ تمام کاموں سے فارغ ہو گیا۔ اس نے اپنے ساتھی ملکہ اور شہزادی کو لیا اور اس پراسرار کمرے کی طرف آ گیا۔ وہ لوگ وہاں پہنچے تو بادشاہ کو بھی ایک بات کھٹکی۔ اسے اچھی طرح سے یاد تھا کہ صبح وہ شہزادی کے ساتھ اس کمرے میں داخل ہوا تو کمرے کے دروازے کے سامنے پانی کا فوارہ تھا۔ اب دروازے کے سامنے مور کا پنجرا نظر آ رہا تھا۔ بادشاہ نے اس بات کا تذکرہ شہزادی سے نہیں کیا تھا کہ کہیں یہ بات سن کر وہ مزید نہ ڈر جائے۔ جب وہ تینوں کمرے میں پہنچے تو کھڑکی والا منظر بدل گیا اور باغ میں لگے پھول اور پودے نظر آ رہے تھے۔ شہزادی لیلا نے بڑے جوش سے کہا، ابا حضور دیکھا آپ نے، میں سچ کہہ رہی تھی نا؟ تو ملکہ اسے کہنے لگی، ہماری بیٹی جھوٹ نہیں بولتی، وہ سچ ہی کہہ رہی تھی۔ اب ہمیں اس بات کی کھوج لگانی ہوگی کہ کمرہ بار بار کیوں گھوم رہا ہے۔ بادشاہ سلامت کہنے لگے، جب تک ہم اس بات کا پتہ نہ چلائیں کہ معاملہ کیا ہے، ہمارا یہ حکم ہے کہ اس کمرے کو بند کر دیا جائے اور چابی ہمارے حوالے کر دی جائے۔ بادشاہ کے حکم کی فوراً تعمیل کی گئی۔ شہزادی نے اس نئے کمرے کو تالا لگا کر چابی بادشاہ کی خدمت میں پیش کر دی۔ بادشاہ نے سوچ لیا تھا کہ وہ شیر افغن سے اس سلسلے میں بات کرے گا۔ وہ تو پڑوس کے ملک میں اس کے دوست بادشاہ کے کام پر گیا ہوا تھا، اسی لیے بادشاہ اس کا انتظار کرنے لگا۔ ایک ہفتے بعد شیر افغن کی واپسی ہوئی۔ بادشاہ نے اسے فوراً طلب کیا۔ وہ حاضر ہوا اور ہاتھ باندھ کر کھڑا ہو گیا۔ بادشاہ نے کہا، تم نے شہزادی کا کمرہ تو بہت اچھا بنایا ہے، مگر ایک بات جو ہمیں پریشان کر رہی ہے، تھوڑی تھوڑی دیر بعد اس کی سمت تبدیل ہو جاتی ہے۔ کھڑکی میں سے کبھی باغ نظر آتا ہے تو کبھی پہاڑیاں تو کبھی دریا، اس کی وجہ کیا ہے؟ شیر افغن نے ہاتھ باندھ کر عرض کیا، حضور والا، آپ کے ارشاد کے عین مطابق میں نے شہزادی صاحبہ کے لیے ایک بے مثال کمرہ بنانے کا سوچا تھا۔ چند سال پہلے جب میں مصر کے ملک گیا تھا، وہاں میں نے ایک گھوڑا دیکھا تھا۔ وہ گھوڑا تھا تو لکڑی کا، مگر اس کے اندر لوہے کی گراریاں وغیرہ لگی ہوئی تھی اور ان کو چلانے کے لیے گھوڑے کی رکابوں میں کل پرزے لگے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے وہ دوڑتا بھاگتا تھا۔ اس کام کا ماہر میرا ایک دوست تھا۔ میں نے کچھ عرصہ لگا کر اس سے اس ہنر کے بارے میں کافی معلومات حاصل کر لی تھی۔ میں جب شہزادی صاحبہ کا کمرہ بنانے لگا تو مجھے خیال آیا کہ مصر سے سیکھے ہوئے علم کو یہاں آزماؤں۔ میں نے اس کمرے کی بنیاد بہت سارے لوہے اور پیتل کی گراریوں پر رکھی اور ان کو کمرے سے باہر فرش میں لگی بڑی بڑی پکی سلوں سے منسلک کر دیا۔ کوئی شخص اگر ان سلوں پر پاؤں رکھتا ہے تو کمرے کے نیچے لگی گراریاں حرکت کر کے کمرے کو تھوڑا سا گھما دیتی ہیں۔ کمرے کے باہر سپاہی چونکہ ہر وقت گشت میں مصروف رہتے ہیں اور اس گشت کے دوران ان کے قدم سلوں پر پڑتے رہتے ہیں، اسی لیے کمرہ بھی مسلسل حرکت کرتا رہتا ہے اور کھڑکی سے باہر کے مناظر بھی تبدیل ہوتے رہتے ہیں۔ مجھے اچانک یہاں سے جانا پڑا، ورنہ یہ بات میں آپ کو پہلے ہی بتا دیتا۔ یہ بات سن کر بادشاہ بہت متاثر ہوا اور کہنے لگا، شیر افغن، تم واقعی بہت قابل اور ہنرمند ہو۔ ہمیں فخر ہے کہ ہماری رعایا میں تم جیسے لوگ بھی موجود ہیں۔ یہ سب تعلیم کا کمال ہے، اسی لیے تو کہتے ہیں کہ علم حاصل کرنا بہت ضروری ہے اور اس سے انسان کے دماغ میں اچھے اچھے خیالات آتے ہیں اور ان خیالات کو عملی جامہ پہنا کر وہ پوری دنیا کے انسانوں کی بھلائی کے لیے کام کر سکتا ہے۔ بادشاہ نے خوش ہو کر شیر افغن کو ڈھیر سارے انعام و اکرام سے نوازا۔
پھر اس نے شہزادی لیلا کو بھی کمرے کی پوری تفصیل سے آگاہ کر دیا۔ یہ تفصیل سن کر شہزادی کا خوف اتر گیا اور وہ مزے سے باغ کے اس گھومنے والے کمرے میں رہنے لگی۔ تو بچوں، آپ نے اس کہانی سے کیا سیکھا؟ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ اچھے اور قابل لوگوں میں لالچ بالکل نہیں ہوتا۔ یہی حال شیر افگن کا تھا۔